जी तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको रशिया यानी रूस ने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है। उनके सदर ने व्लादिमीर पुतिन ने एक नया वीज़ा प्रोग्राम मुतारफ़ करवाया है, अनाउंस किया है और वो बहुत ही ज़बरदस्त है। यानी कि रशिया जाने का सुनहरी मौका है और ये सब के लिए है, सिर्फ ये नहीं कि पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश के लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन मैं आपको लेकर आया हूँ एक न्यूज़ की वेबसाइट में। यहाँ पर मैं आपको मुकम्मल समझाऊंगा कि ये वीज़ा है क्या, इससे हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं और कैसे हम रशिया जा सकते हैं। क्योंकि आपको पता है कि रूस का पासपोर्ट अगर आपके पास हो, रेजिडेंसी कार्ड आपके पास हो, परमानेंट परमिट आपके पास हो, तो आप यूरोप के किसी भी मुल्क में ऑन अराइवल यानी कि बगैर वीज़े के जा सकते हैं। ठीक है मेरे भाइयों, तो ये देखें, रशिया लॉन्चेस शेयर्ड वैल्यूज वीज़ा यानी कि SVV इसको बोलते हैं, फॉर सिटीजन्स ऑफ डिस्ट्रक्टिव न्यू लिबरल कंट्रीज। ठीक है, उन हजरात के लिए यानी उन मुल्कों के लोगों के लिए जो कि अपने मुल्क में किसी भी पॉलिसीज़ की वजह से तंग हैं या किसी भी पॉलिसीज़ की वजह से नाखुश हैं और वो अगर रशिया आना चाहते हैं, रूस आना चाहते हैं, तो उनके लिए ये प्रोग्राम है। ठीक है, ये तकरीबन 22-23 अगस्त को अनाउंस हुआ था। थोड़ा सा आगे जाके और पढ़ते हैं कि ये प्रोग्राम है क्या और आपने अप्लाई कैसे करना है, प्रोसेस कैसे करना है, सारा मुकम्मल तरीक़ाकार इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के साथ जुड़े रहें, चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अच्छा, तो मैं आपको समझाता हूं कि देखें, ऑन मंडे रशियंस प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन साइंड अ डिक्री। डिक्री क्या है? ये एक कॉन्ट्रैक्ट है या ये एक आप बोल सकते हैं कि उन्होंने एक अनाउंसमेंट की है, एक पेपर पे उन्होंने साइन किया, एक नया रूल बनाया है, ये आप सब कुछ समझ लें। डिक्री, ये डिक्री में आपको दिखाता भी हूँ और ट्रांसलेट करके भी बताता हूँ कि क्या बोला है उसमें। ठीक है, तो ये सिर्फ बता रहे हैं कि अलाउिंग फॉरेनर्स यानी कि जो कि रशिया के बाहर के लोग हैं, हु शेयर रशियस ट्रेडिशनल वैल्यूज टू अप्लाई फॉर रेजिडेंसी परमिट विदाउट टेकिंग लैंग्वेज एंड हिस्ट्री एग्जाम। देखें, पहले रूस का वीज़ा लेने के लिए उनकी ये शर्त थी कि रशिया में अगर आप आना चाहते हैं तो आपने रशियन लैंग्वेज का कोर्स करना है और रशिया की हिस्ट्री को मुकम्मल आपने स्टडी करना है। आपसे इंटरव्यू होता था, अगर इंटरव्यू में अगर आप पास होते थे तो तब जाके आपका रशिया का वीज़ा लगता था। लेकिन अभी ये चीज़ नहीं है, ये ना कोई रशियन लैंग्वेज होगा, ना कोई एग्ज़ाम होगा, ना कोई टेस्ट, ना कोई इंटरव्यू। कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको समझाता हूँ। द न्यू पॉलिसी सेट टू टेक इफेक्ट ऑन सितंबर 1, 2024। 1 सितंबर 2024 से ये प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा। एम्स टू अट्रैक्ट इंडिविजुअल्स हु डिसएग्री विद व्हाट द डिक्री डिस्क्राइब्स एज डिस्ट्रक्टिव न्यू लिबरल आइडियोलॉजी इन देयर होम कंट्री। जैसे कि इधर इसने बता दिया है कि ये उन हजरात के लिए होगा, उन इंडिविजुअल्स के लिए होगा कि जो कि यानी कि अपने मुल्क के अंदर कुछ ऐसी पॉलिसीज हैं जिनसे वो इत्तेफाक नहीं रखते। ठीक है, द रेजिडेंसी रूट डब्ड द शेयर्ड वैल्यू वीज़ा SVV। देखिए, इस वीज़े का नाम होगा SVV, ये प्रोग्राम SVV है। comes as a part of Russia's border strategy to preserve and strengthen what it consider, ठीक है, traditional, spiritual and moral values। ठीक है, ये वीज़ा SVV के नाम से है। ठीक है, और इसमें आपको ये बता दिया गया है कि प्रिजर्व एंड स्ट्रेंथन व्हाट इट कंसिडर, यानी कि जो इनके मुताबिक। देखें, असल में प्रॉब्लम ये चल रही है कि रशिया और आपको पता है कि इर्द गिर्द के जो और ममालिक हैं, अमेरिका वगैरह, तो इनका कोई फड्डा, कोई प्रॉब्लम्स हमेशा चलता रहता है। ठीक है, तो ये अपने आप को स्ट्रेंथन यानी कि अपने आप को पावर में लाने के लिए, क्योंकि रकबे के लिहाज से रूस बहुत बड़ा है, आबादी के लिहाज से चाइना और इंडिया बड़ा है, लेकिन रकबा रूस का बहुत बड़ा है। तो रूस को आबाद करने के लिए, उसको ताकतवर करने के लिए ये उन लोगों को अपने पास बुलाना चाहते हैं जो कि अपने मुल्क में किसी भी हालात की वजह से तंग हैं, परेशान हैं, तो वो वहाँ आ सकते हैं। फिर इनकी कैटेगरीज होंगी कि आप पहले आएंगे 3 महीने की वीज़े पर, फिर 2 साल का आपने परमिट अप्लाई करना है, फिर 4 साल 3 साल बाद आपको रूस का पक्का वीज़ा यानी कि आपको नेशनलिटी मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए की फीचर्स। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा लोग शुरू हैं कि रूस का वीज़ा, रशियन वीज़ा, ये वो। तो ये मैं आपको मुकम्मल समझाना चाहता हूँ कि रशियन वीज़ा है क्या
اور یہ نیوز جو بازار میں گرم ہے یہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ فیچر آف دا ایس وی وی پروگرام انکلوڈس، کیا انکلوڈ ہوگا اس کے اندر؟ دیکھیں ایگزمپشن فرام دا کوٹا سسٹم فار ٹیمپرری ریزیڈنس پرمٹ. اچھا یہ اس پرمٹ سے نہیں ہوگا یا یہ وہ کوٹا نہیں ہوگا جو ہر سال روس اپنا کوٹا مختص کرتی ہے کہ بھائی اتنے فارنرز آ سکتے ہیں روس میں اسٹڈی کے لیے یا جاب کے لیے یا کام کے لیے. ٹھیک ہے، یہ اس سے علیحدہ ہے، یہ ایک علیحدہ پروگرام ہے. ٹھیک ہے. نو ریکوائرمنٹ ٹو پاس رشین لینگویج ہسٹری اینڈ لا ٹیسٹ. رشین لینگویج آپ نے نہیں دینی ہے کوئی ٹیسٹ، کوئی ایگزام پاس نہیں کرنا ہے، کوئی آپ نے ہسٹری تاریخ نہیں بتانی ہے کہ رشیا کی کیا تاریخ ہے، یہ بھی ایک ٹیسٹ ہوتا تھا. اور قانون کے مطابق بھی رشیا کے کوئی قانون آپ کو پتہ نہ ہو تو کوئی پرابلم نہیں ہے. ایلیجیبلٹی فار سٹیزن آف اسپیسیفک کنٹری لسٹ ناٹ یٹ اویلیبل. ٹھیک ہے، یہاں پر انہوں نے بتایا ہے کہ بھائی ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ کن کن ملکوں کے لوگوں کو ہم یہ بلائیں گے یا یہ ویزا دیں گے. ٹھیک ہے، یہ آگے جا کے ابھی فیصلہ ہونے والا ہے. ٹھیک ہے میرے بھائیوں، دیکھتے ہیں پھر اس میں پاکستان، انڈیا، نیپال، بنگلہ دیش ہم جیسے کنٹریوں کا نام ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے. اپلیکینٹس مسٹ ایکسپریس اے ڈیزائر ٹو ریلوکیٹ ٹو رشیا. اپلیکینٹ نے صرف ایک درخواست دینی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ یہ بتائے کہ میں رشیا جانا چاہتا ہوں ڈیو ٹو ڈس ایگریمنٹ ود دیئر ہوم کنٹری پالیسی، جس میں یہ درخواست میں یہ لکھا ہو کہ بھائی میں اپنے ملک کی یہ جو پالیسی ہیں اس سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں، مجھے یہ پسند نہیں ہے. دیٹ کانٹرڈکٹ ٹریڈیشنل رشین ویلیوز، جو کہ رشین ویلیو کو پسند کرتا ہو یا اس کے مطابق یا ان کے خلاف، جو رشین پالیسیز کے خلاف جو ان کے ملک میں جو پالیسیز ہیں وہ ان کو ناپسند بھی کرتا ہو اور یہ بتاتا ہو کہ آپ رشیا یعنی کہ آپ ٹھیک بولتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. دا ڈگری آؤٹ لائنز دیز ویلیوز. اچھا یہ پھر آپ ساری پڑھ لیں گے، میں آپ کو یہاں پر اس ویب سائٹ کا لنک دے دوں گا، یہاں پر آپ کو لنک ملے گا، یہ آپ ساری پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ابھی یہ ڈگری جو ہے جو ولادیمیر پوٹن نے جو سائن کیا ہے، جو یہ اناؤنسمنٹ کیا ہے، یہ جو انہوں نے وہ بنایا ہے، یہ سارا دیکھیں آپ کے سامنے ہے، لیکن یہ رشین لینگویج میں ہے. ٹھیک ہے. اس کی میں نے ٹرانسلیشن بھی ڈھونڈی ہے کہ یہ سارا پروگرام کیا ہے، تو دیکھیں یہاں پر اس کی ٹرانسلیشن پڑی ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں جو مزے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ تھوڑا سا میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. آن دا پروویژن آف ہیومینیٹیرین سپورٹ ٹو انڈیویژولز شیئرنگ ٹریڈیشنل رشین اسپرچول اینڈ مورل ویلیوز ان آرڈر ٹو. اچھا اس میں ایک بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر دیکھیں ٹو گرانٹ دا رائٹ ٹو اپلائی فار اے ڈیسیژن آن ٹیمپرری ریزیڈنس وداؤٹ ریگارڈ ٹو دا کوٹا اپرووڈ بائی دا گورنمنٹ آف رشین فیڈریشن. اچھا اس میں انہوں نے ایک جگہ پر یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ یہاں پر آپ کو یہ ڈر بھی نہیں ہوگا کہ اگر میں نے کوئی درخواست دی ہے یا میں نے کوئی اپلیکیشن دی ہے تو یہ ریفیوز ہو جائے گی، یعنی کہ ریفیوزل کا بھی کوئی ڈر خطرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے میرے بھائیوں. اور دوسرا یہ کہ مارکیٹ میں لوگ آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں، مارکیٹ میں لوگ یہ بول رہے ہیں کہ بھائی ہم آپ کا ویزا اپلائی کریں گے، ہم آپ کے لیے پروسیس کریں گے. ٹھیک ہے، ویزا اپلائی کرنا اور پروسیس کرنا بہت زیادہ آسان ہے، اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا ہے کہ کون کون سی کنٹریز اس میں شامل ہیں. جب اگر یہ شامل ہو جائے گا تو بہت ہی آسان طریقہ ہوگا. آپ نے کوئی ایک موٹیویشنل یا کوئی اپلیکیشن لیٹر لکھنا ہوگا اور اس لیٹر میں آپ نے وجوہات بیان کرنی ہوں گی کہ اس پالیسیز کے میں خلاف ہوں. ٹھیک ہے، اور میں اس پالیسیز کے خلاف ہوں اور میں اس سے تنگ ہو چکا ہوں، اس وجہ سے میں رشیا آنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، رشیا کی مجھے یہ پالیسیز پسند ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک اپلیکیشن آپ نے دینی ہے، کچھ ڈاکومنٹس ہوں گے، آپ کے پاسپورٹ، آپ کی پکچرز وغیرہ، پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ وغیرہ. ٹھیک ہے، یہ ہوں گی، یہ جا کے آپ نے ایمبیسی میں جمع کروانی ہے اور آپ کا ویزا انشاءاللہ لگ جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ساری ایک نیوز، ایک افواہ مارکیٹ میں گرم تھی، میں نے کہا اس کے اوپر آپ کے ساتھ ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. انشاءاللہ جب آگے جیسے ہی اس کا کوئی پروسیس آتا ہے اپلائی کرنے کا یا اس کا کوئی اپلیکیشن دینے کا، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ ریسرچ کر کے آپ کو میں بتاؤں گا کہ آگے کیا ہونے والا ہے. تو یہ بہت اچھا موقع ہے پاکستانیوں کے لیے، انڈین، نیپال، بنگلہ دیش میں جو لوگ ہیں، رشیا ایک مرتبہ چلے جائیں. وہاں پر اگر آپ کو ٹیمپرری TRC بھی ملتا ہے تو وہ بھی اچھا ہے. TRP بھی بولتے ہیں، ٹیمپرری ریزیڈنٹ کارڈ یا ٹیمپرری ریزیڈنس پرمٹ، یہ بھی آپ کو مل جاتا ہے تو اچھا ہے. کیونکہ آگے آپ پھر یورپ میں یہ ہے کہ آن ارائیول اگر آپ کو پاسپورٹ مل جاتا ہے تو آن ارائیول رشیا کا جو پاسپورٹ ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے میرے بھائیو، آگے جو اس کے بارے میں آئے گا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. حاضر ہوں گا نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام.